الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا قرآن مجید کی ایک آیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں مکمل اسلام میں داخل ہونے کا حکم دیا اور ہم اسلام میں مکمل داخل ہونا چاہتے نہیں ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ نہ اسلام سے باہر نکلیں نہ اسلام کے مکمل اندر داخل ہوں. باہر بھی نہیں نکلنا چاہتے، بالکل ہی آؤٹ ہو جائیں دائرہ اسلام سے. باہر کیوں نہیں نکلنا چاہتے؟ اس کی بھی ایک وجہ ہے. تو یہ کچھ سیٹنگ یہ بھی نہ پورا خراب ہو رہا ہے نہ پورا صحیح ہو رہا ہے، یا تو مکمل خراب ہو جائے تو یہ سارا ریکارڈنگ کا سسٹم ہی بند ہو جائے یا پورا صحیح ہو جائے. کیا خیال ہے؟ چلو اب اس طرح چلاتے ہیں. اب صحیح آ رہی ہے بھائی آواز؟ یہاں لگا دیا تو صحیح ہے، مسئلہ تو نہیں ہے. وہ تو بعد میں پتہ چلے گا نا جب لوگوں کے کمنٹس آئیں گے کہ مسئلہ ہے یا نہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نہ ہم پورے اسلام میں داخل ہوتے ہیں نہ پورے اسلام سے باہر نکلتے ہیں. پہلے میں یہ بتا دوں اسلام سے باہر کیوں نہیں نکلتے مکمل. حالانکہ یہ تو آسان ہے نا بھائی، آپ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر ہم اسلام سے مکمل باہر نکل جائیں پھر تو موجہ ہی موجہ، مزہ ہی مزے. کیا خیال ہے؟ پھر جمعے کی نماز کے لیے آپ کو آنے کی ضرورت ہوگی؟ نہیں. ہندو آتے ہیں ٹینشن ہی نہیں، مجھے یہاں بیٹھ کے تقریر کرنے کی ضرورت ہوگی؟ نہیں ہوگی. میں کیوں آؤں گا بھائی جب مجھے ثواب ہی نہیں مل رہا؟ تو بہت ساری پابندیوں سے ہم آزاد ہو جائیں گے، موجہ ہی موجہ. کچھ لفظ پنجابی کے ایسے ہیں کہ ان کا کسی زبان میں ترجمہ ہو ہی نہیں سکتا. پنجابی کے کچھ لفظ ایسے ہیں کہ ان کا دنیا کی کسی زبان میں ترجمہ ہو ہی نہیں سکتا. ان میں ایک موجہ ہی موجہ بھی ہے، موجہ ہی موجہ. ایک گل ویلے دی تے پھل موسم دا، اس کا بہت ڈکشنری میں نے دیکھا لیکن کوئی مزہ نہیں آیا، اس کا کوئی آلٹرنیٹ لفظ ملا نہیں. انگلش میں کہتے ہیں ٹو دا پوائنٹ، وہ مزہ نہیں ہے. کل ویلے دی تے پھل موسم دا میں جو مزہ ہے وہ ٹو دا پوائنٹ میں نہیں ہے. خیر، تو ہم اسلام سے مکمل باہر نکلتے بھی نہیں ہیں. کیوں نہیں نکلتے؟ کہ اگر اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اسلام سے مکمل باہر نکل گئے تو جن پابندیوں سے ہم آزاد ہوں گے بالکل درندے بن جائیں گے. تو یہ انسان کی فطرت ہے، وہ گناہ کرنے کے باوجود گناہ سے طبعی طور پر محبت نہیں رکھتا،
اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں. دیکھیے جسم میلا کچیلا ہو، کپڑے گندے ہوں، سستی یہ کہتی ہے کہ ایسے ہی پڑے رہو، طبیعت تو یہ کہتی ہے نا کہ کون اٹھ کے جائے، پانی گرم کرے، نہائے، کپڑے دھوئے، استری کرے، ایسے ہی پڑے رہو. لیکن پھر بھی ہم تکلیف برداشت کرتے ہیں، جاتے ہیں، نہاتے ہیں، دانتوں کو صاف کرتے ہیں. کیوں؟ یہ سوچ کر کہ بھائی تھوڑی سی تکلیف اٹھا لو، یہ جو میل کچیل کی تکلیف ہے اور کپڑے میلے اور گندے ہونے سے جو ہمیں خود بھی تکلیف محسوس ہو رہی ہے، دوسروں کو بھی برا لگ رہا ہے، تو وقتی تکلیف اٹھا کے بڑی تکلیف سے اپنے آپ کو بچا لو. تو میل کچیل دور کرنے میں بھی تکلیف ہوتی ہے، مگر میل کچیل برداشت کرنے کی تکلیف یہ اس سے بھی زیادہ ہے. تو یاد رکھیے، جیسے جسمانی میل کچیل سے انسان کو نفرت ہے، بشرطے کہ وہ بھنگی نہ بن گیا ہو، اسی طرح جو باطنی گناہ ہیں، باطنی بیماریاں ہیں، اعمال، گندے اعمال سے بھی انسان کو نفرت ہے، بشرطے کہ وہ اعمال کے معاملے میں بھی بھنگی، جملہ مکمل کرنا ہے آپ لوگوں نے، بھنگی نہ بن گیا ہو. گندگی دو قسم کی ہوتی ہے، ایک میل کچیل والی گندگی اور ایک عمل کی گندگی. میل کچیل والی گندگی ایسی ہے جو فوراً نظر آ جاتی ہے، جیسے بھنگی بیچارہ کوئی نظر آئے گا تو فوراً نظر آئے گا یہ کوئی میلا ہے. محلے میں ایسے کچھ نہ کچھ ہوتے ہیں جن کا نام اور لقب میلا پڑ جاتا ہے. میلا وہ ایک تھا نا، ایک آدمی اپنی بیوی سے لڑ رہا تھا کہ تیرے بچے کی وجہ سے میں محلے میں اتنا بدنام ہو گیا کہ میں جہاں بھی جاتا ہوں لوگ کہتے ہیں وہ دیکھو میلے کا باپ آ رہا ہے، اتنی نہاتا ہی نہیں، اتنا میلا ہو گیا، وہ دیکھو میلے کا باپ آ رہا ہے، تو میں اتنا بدنام ہو گیا ہوں تیرے بچے کی وجہ سے. اور کہتا ہے کہ جس صابن سے یہ نہاتا ہے اس صابن کو پھر سرف سے دھونا پڑتا ہے بعد میں، اتنے کئی کئی مہینوں کے بعد جا کے یہ نہاتا ہے کہ جس صابن سے نہائے گا اس صابن کو سرف سے دھونا پڑے گا. ایسے بھی میلے الحمدللہ ہمارے معاشرے میں موجود ہیں، تو اس میلے سے تو سب کو نفرت ہوتی ہے. اس نے کہا کہ ایک دن جو ہے نا یہ تیرا بیٹا اوپر والے پورشن میں نہا رہا تھا تو نیچے والی آپا بول رہی تھی بہن کیا سہن دھو رہی ہو، بہن کیا سہن دھو رہی ہو، اتنا کیچڑ نکل رہا تھا. تو یہ والی جو گندگی ہے میل کچیل والی، یہ تو فوراً نظر آ جاتی ہے، اس لیے ہر آدمی کو گھن آتی ہے، ہاں اس کو دور رکھو دور رکھو. تو بھائی ایک گندگی عمل کی بھی ہوتی ہے. عمل کی گندگی کیا ہے؟ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، جھوٹ، ذرا سے دنیاوی مفاد کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ جھوٹ بول رہے ہیں. انسان کی جو پہچان ہے وہ کس سے ہے؟ زبان سے. کردار جو ہے نا، کیریکٹر جو پتہ چلتا ہے کہ آپ دو نمبر ہو یا ایک نمبر، اس کی اکائی کیا ہے، پہلی بنیاد کیا ہے، اکائی پہلی اینٹ کیا ہے، وہ ہے زبان. عرب جو تھے، عرب جن میں اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، تو اس وقت بہت ساری قومیں تھیں دنیا میں جن میں تہذیب بھی تھی، علم بھی تھا، مذہب بھی تھا. عیسائی جو تھے وہ تو تمام پیغمبروں کو مانتے تھے حضرت عیسیٰ تک، تو عیسائی اس بات کے زیادہ لائق تھے کہ قیادت ان کے ہاتھ میں دی جائے، نبی ان میں آئے. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قوم میں بھیجے نبی بنا کر؟ عیسائیوں میں، کیونکہ وہ تمام پیغمبروں کو مانتے ہیں، تو ایمان میں سب سے آگے کون تھے؟ عیسائی تھے. یہودی ان کے بعد تھے، حضرت عیسیٰ کو نہیں مانتے تھے.
اور مشرکین مکہ میں تو کوئی نبی آیا ہی نہیں تھا. ابراہیم علیہ السلام کے بعد سے تقریباً 2,500 کا وقفہ کہا جاتا ہے, کوئی پیغمبر آئے ہی نہیں. تو وہ تو تہذیب سے بہت دور. لیکن اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی روحانی قیادت کے لیے کہ اب دنیا تہذیب کس سے سیکھے گی, یعنی تہذیب دنیا جس سے سیکھے گی وہ نبی کس قوم میں آئے گا؟ عرب میں. حالانکہ وہ تہذیب سے بہت دور تھے. اسی پر یہودیوں کو اعتراض ہوتا تھا, اسی پر اہل کتاب کو اعتراض ہوتا تھا کہ ہم میں تورات ہے, ہمارے ہاں انجیل ہے, ہم لکھنا جانتے ہیں, ہم پڑھنا جانتے ہیں, ہم سائنس اور ٹیکنالوجی میں بھی آگے ہیں, ہم دین کے علم میں بھی آگے ہیں. عرب تو جب کچھ پوچھنا ہوتا ہے تو ہم سے پوچھتے ہیں. تو ہم اس نبی کو کیسے قبول کریں جو ایسی قوم میں آیا جو امی تھی, جو لکھنا پڑھنا نہیں جانتی, اور وہ نبی بھی لکھنا پڑھنا نہیں جانتے. تو اللہ نے ایسی قوم کو سلیکٹ کیوں کیا, ایسی قوم کی سلیکشن کیوں ہوئی ہے؟ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو بات یہ ہے کہ اس قوم میں کچھ خوبیاں ایسی تھیں جس سے ان کا کیریکٹر جو تھا نا, ان کو اللہ کی طرف سے این او سی ملا ہوا تھا, نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ. کردار کے لحاظ سے یہ برے نہیں ہیں. علم الگ چیز ہے, کردار اور کیریکٹر الگ چیز. ایک ڈاکٹر بہت بڑا ڈاکٹر ہو کے کردار کے لحاظ سے غلط ہو سکتا ہے, اور ایک رکشے اور ٹماٹر والا جاہل ہو کر کردار کے لحاظ سے ایک نمبر ہو سکتا ہے. یہ ہو سکتا ہے اور نظر آ رہا ہے, ہوتا ہے. وہ غریب دن میں 10 روپے 20 روپے کماتا ہے مگر اس میں بھی کسی کو دھوکہ نہیں دیتا, اور ایک غریب دن میں 1,00,000 روپے کما رہا ہے, 50,000 اس میں حلال کے ہیں اور 50,000 دھوکہ دہی کے ہیں. کیا یہ ڈاکٹر آج کل یہ کام کر نہیں رہے؟ جب ڈاکٹر آپ کو دوا لکھ کے دیتا ہے, چند ڈاکٹروں کے علاوہ, چند فیصد کے علاوہ, سب ایک جیسے نہیں ہوتے, اکثریت ڈاکٹروں کی جو پڑھی لکھی ہے جب وہ دوا لکھ کے دیتے ہیں تو کیا وہ دیانتداری کے مطابق ہوتی ہے؟ میڈیکل ریپ والے جب ڈاکٹروں کو کہتے ہیں کہ یہ میڈیسن آپ نے لکھ کے دینی ہے, اس پہ آپ کو یہ سہولتیں ملیں گی, ڈاکٹر کے لیے حلال ہے کہ وہ ان سہولتوں کی خاطر, ان بینیفٹس کی خاطر اپنے پیشنٹ کو وہ دوا لکھ کے دے؟ جب ایک فارمولا سستا بھی ہے, وہی فارمولا دوسری کمپنی کا مہنگا بھی ہے, تو ڈاکٹر پر فرض ہے کہ وہی فارمولا جو سستا ہے وہ سستا والا لکھ کے دے. اگر وہ مہنگا والا لکھ کے دیتا ہے تو ڈاکٹر کے لیے اس کمیشن لینا کیا ہو جائے گا؟ ناجائز. کیونکہ مریض جو آپ کے پاس آیا ہے وہ آپ کو سوئٹزرلینڈ بھجوانے کے لیے نہیں آیا کہ آپ وہ دوائیں لکھ کے دیں کہ کمپنی آپ کو باہر کے ویزے دے. وہ اپنی بیماری سستے میں ٹھیک کرنے کے لیے. اپنی جو آپ فیس لے رہے ہیں وہ تو بتا کے لے رہے ہیں, وہ تو حلال ہے. آپ 500 لیں, آپ 1,000 لیں, آپ 5,000 لے لیں, اس کو بڑھا دیں آپ کہ بھائی میں پیشنٹ کو چیک کرنے کے, بلکہ میرے مطب میں, میری کلینک میں داخلے کی انٹری فیس 5,000 روپے لگا دیں آپ, جس نے آنا ہوگا آئے گا, نہیں آنا ہوگا نہیں آئے گا. اس کے بعد جو آپ اس کو تعویذ لکھ لکھ کے دے رہے ہیں, اور وہ تعویذ ایسا ہے کہ جو آپ کے قریب میں جو میڈیکل اسٹور ہے وہاں سے ملے گا اور کہیں اور سے نہیں ملے گا, کیونکہ میڈیکل والے سے بھی آپ نے کھانچا کھولا ہوا ہے. یہ ہوتی ہے گھٹیا سوچ, گھٹیا پن. حالانکہ ڈاکٹروں کو اللہ نے کتنا نوازا ہے, کوئی بھوک سے مر نہیں رہے, کوئی قحط میں نہیں ہے. شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم سے کیا کہا تھا کہ تم کسٹمر کو ٹھگا مت کرو, انی اراکم بخیر, تم قحط زدہ لوگ نہیں ہو. ایک آدمی بےچارا بھوک سے مر رہا ہو, گھر میں روٹی نہیں ہے, بنیادی ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی, وہ کسی کسٹمر کو بیوقوف بنا لے کہ اس کے پاس تو اللہ کا دیا بہت کچھ ہے, میں تھوڑا سا جھوٹ بول کے مال بیچ دوں تاکہ بچوں کے لیے سوکھی روٹی کا انتظام ہو جائے. غلط تو یہ بھی ہے, لیکن چلو بنیادی ضرورت پوری کر رہا ہے نا. فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص بھوک سے مرتا
دل برداشتہ ہو کے چوری کر لے تو ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا اس کا. بھوک ایک ایسی چیز ہے جو مجبوری ہے, جرم ہے چوری کرنا, لیکن یہاں جرم کی نوعیت کم ہو گئی. الحمدللہ ہمارے ملک میں ڈاکٹروں کے پیٹ بھرے ہوئے ہیں, اللہ کا بڑا فضل ہے. ڈاکٹروں کی اچھی تنخواہیں ہوتی ہیں, کلینک سے الگ کما رہے ہوتے ہیں. ڈاکٹر ہو اور بے روزگار ہو, ہو نہیں سکتا. اس کے بعد پھر لوگوں کو ٹھگنے کی کیا ضرورت ہے بھائی, تھوڑا کم پہ گزارا کر لو. اور یہ سوچو کہ کتنا بڑا شعبہ ہے. امام شافعی رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ دو ہی علم ہیں, ایک دین کا علم اور ایک میڈیکل سائنس کا علم, کیونکہ اس میں انسانیت کی بے پناہ خدمت ہو رہی ہے. ڈاکٹر اپنے پیشے کے ذریعے جنت کما سکتا تھا, مگر اس نے اس پیشے کو جہنم خریدنے کا ذریعہ بنا لیا. یہ نعمت کی ناقدری ہے. تو کردار جو ہے نا, کردار بھائی بار بار بتا رہا ہوں, سب ایک جیسے نہیں ہوتے. یہاں بھی کوئی دو تین ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہوں گے, ایسا نہ ہو میں کبھی ان کے پاس جاؤں تو کوئی الٹا سیدھا ٹیکا لگا دیں یار یہ ہمارے خلاف اتنا بول رہا تھا. تو میں ان ڈاکٹروں کی بات کر رہا ہوں جو اس وقت بیان نہیں سن رہے اور بعد میں بھی نہیں سنیں گے, کبھی بھی نہیں سنیں گے. ان کی بات کر رہا ہوں, جو بھی میرا بیان سن رہے ہیں یا قیامت تک کبھی بھی سنیں گے وہ اس میں داخل نہیں ہے. تو اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا, کردار کے لحاظ سے وہ قوم میں کیا تھی, کچھ خوبیاں تھیں. وہ بنیادی, وہ جب خوبیاں بنیادی طور پر ہوتی ہیں تو پھر وہ شخص لیڈر اور قائد بننے کا اہل ہوتا ہے. کیونکہ جو لیڈر بنتا ہے نا, قائد بنتا ہے, اس میں چند کوالٹیز کا ہونا بہت ضروری. ہاں اس میں نظریے کی خرابی ہے, اس کی اصلاح ہو سکتی ہے. بھائی کچھ غلط رہنمائی ملی تھی اس کو, جیسے عرب میں بت پرستی تھی, نبی نے دلائل دیے کہ کیا اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے بتوں کی پوجا کر رہے ہو, کیوں ان کے سامنے سجدہ کر رہے ہو. جن جن کی سمجھ میں آتا گیا وہ پورے اس طرف آ گئے. تو ان میں ایک خوبی یہ بھی تھی عربوں میں کہ وہ جھوٹ کو برا سمجھتے تھے. کیونکہ جو آدمی جھوٹ بولتا ہے تو آئندہ اس کی بات پر اعتماد ختم, کیا پتا کہ اب جو بول رہے ہیں وہ صحیح ہے کہ نہیں, کیا پتا چلے گا. عربوں کی زبان میں اس طرح فحش گوئی نہیں تھی. ہمارے ہاں آپ گالیاں دیکھ لیں آج کل, بات بات پہ گالی, بات بات پہ گالی, اتنی گندے گندے الفاظ. جب آپ کی زبان اتنی گندی ہو تو عمل کو گندا کرتے ہوئے پھر آپ کو گھن نہیں آئے گی. دیکھو جو گند کھا رہا ہے, اگر اس کے کپڑوں پہ گند لگا ہوا ہو, ایک آدمی گوں کھا رہا ہے کپڑوں پہ تھوڑا سا گوبر لگ گیا تو اس کو گھن آئے گی. آپ کہیں گوں کون کھاتا ہے, یہ جادو کرنے والے ہیں نا یہ گوں کھاتے ہیں. دو جادوگروں میں پھٹ, بھائی گچی پکڑ کے رکھنا, بیان کہیں دائیں بائیں نہ ہو جائے. آپ بیٹھے ہوئے ہیں نا, جو ٹاپک چل رہا ہے نا اسی پہ میں بعض دفعہ واقعات کے ذمن میں بہت آگے نکل جاتا ہوں تو پھر پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو پتہ ہی نہیں چلتا ہم کہ ہم نے ٹن کہاں سے مارا ہے. تو دو عامل تھے, ان میں لڑائی ہو رہی تھی, تو وہ ایک دوسرے کو تانا دے رہے تھے کہ تو کتنا بڑا جادوگر ہے, کتنا بڑا عامل ہے, تو کیا کھاتا ہے. اس نے کہا میں ایک پاؤ گوبر کھاتا ہوں. اس نے کہا تو ایک پاؤ, میں آدھا کلو کھا لیتا ہوں. یہ گند مند کھاتے ہیں الٹی سیدھی چیزیں. تو اب مجھے ایک بات بتاؤ, جو گوبر کھا رہا ہو اس کے کپڑوں پہ پیشاب کی چھینٹے لگ جائیں تو اسے گھن آئے گی. اسی طرح جو زبان سے جھوٹ بول رہا ہو تو زبان اس نے کر دی گندی, تو اب عمل میں اگر اس کے برائی آئے گی, عمل اگر گندا ہوگا تو اسے گھن نہیں آئے گی. کیونکہ زبان کی حفاظت سب سے پہلے کی جاتی ہے. منہ میں نوالا پاک بھنگی بھی منہ میں جب نوالا ڈالتا ہے نا تو صاف ستھرا کر کے ڈالتا ہے, ہاتھ دھو کے کھانا کھاتا ہے. بھنگی بھی انہی گندے ہاتھوں سے منہ کو خراب نہیں کرے گا کبھی بھی, کپڑے گندے کر دے گا منہ کو خراب نہیں کرے گا. یہ کیسی بات ہے کہ آپ کہ جسم سے جو گناہ صادر ہو رہے ہیں منہ سے آپ گناہ کریں اور آپ یہ امید رکھیں کہ ہاتھوں کے گناہ پہ مجھے گھن آئے گی, ایسا نہیں ہے.
جب آپ نے منہ سے گوبر کھانا شروع کر دیا تو اب چند دنوں میں آپ کو گوبر سے محبت ہو جائے گی. کپڑوں پہ گوبر, سڑک پہ گوبر آپ کو برا نہیں لگے گا. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان سے زنا ہو سکتا ہے, یہ نہیں کہ زنا کرنا چاہیے, اس کی سزا بھی ہے بہت سخت. کبھی کبھار ایسا واقعات ہوئے, چوری کے بھی واقعات ہوئے, صحابہ میں بھی ہوئے, اکا دکا ایسے واقعات ہوئے کہ کسی صحابیہ سے چوری ہو گئی, اکا دکا ایسے واقعات ہوئے کسی سے زنا ہو گیا, پھر سزا بھی ملی, انہوں نے توبہ بھی کی ہے, آ کے اپنے آپ کو خود پیش کیا کہ ہم پہ سزا جاری کی جائے. یہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں یار جب ان سے ہو سکتا تھا گناہ تو ہم سے بھی تو ہو سکتا ہے, یہ نہ سمجھے. ان سے اگر گناہ ہوا تو ان کی توبہ بھی بہت سختی. حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ شادی شدہ تھے, زنا ہو گیا, نبی کے پاس آئے, عرض کیا یا رسول اللہ مجھ سے زنا ہو گیا ہے, سزا جاری کریں, پاک صاف ہو کے جانا چاہتا ہوں اللہ کے پاس. نبی نے اپنے چہرے انور کو گھیر لیا. دوسری مجلس میں دوبارہ آئے, سزا جاری کریں, آپ نے اپنا چہرہ پھر پھیر لیا. یہ تو ہوتا ہے نا وقتی جذبات. ابھی سہروزہ لگا کر آئے ہیں تو بہت نیک بنے ہوئے ہیں, تین چار دن کے بعد واپس ٹھنڈے. ہمارے تو ایسے ہی جذبات ہوتے ہیں نا, صحابہ کا ایسا نہیں تھا. نبی تو یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ وقتی جذبات ہیں, کیا ہے یہ. پھر آئے, تیسری دفعہ آئے, پھر چوتھی دفعہ آئے, پھر نبی نے حکم دیا ان کو رجم کیا جائے. صحابہ نے آپ کو رجم کیا, کیسی توبہ ہے. چلو وہ تو مرد تھے, حوصلہ ہے. جو ہے نا قبیلے کی ایک خاتون آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, ان امرأۃ من جہینۃ اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. جو ہے نا قبیلے کی عورت آئی, عرض کیا یا رسول اللہ مجھ سے زنا ہو گیا ہے, مجھ پر حد جاری کریں, پاک صاف ہو کے جانا چاہتی ہوں, گناہ ہو گیا. مشہور واقعہ ہے, یہ بھی میرے موضوع کا حصہ نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی اعراض کیا, پھر آپ نے بتایا کہ تمہارے پیٹ میں حمل ہے. نبی نے یہ نہیں کہا تھا کہ حمل ہے تو اب ان کو اتنے عرصے تھانے میں رکھو, ہیں بھائی بھاگ نہ جائیں, چھوڑ دیا حمل. وہ اگر نہ واپس آتی کوئی نہیں پوچھتا, بچہ جنا ہے تو بچہ لے کر آ گئی کہ اب تو بچہ جن لیا. اب مجھے اس سے پتہ چلتا ہے کہ نبی نے ان خاتون کو رجم کیوں نہیں کیا, تاکہ پیٹ میں بچہ ضائع نہ ہو جائے. آج حلال بچے کو ضائع کیا جاتا ہے, حلال بچہ. مائیں حمل ٹھہرنے کے بعد ثابت النسب بچہ, جس کا اللہ نے اس عورت کو ماں بنانا تھا, جس کی تربیت اس کے ہاتھوں کروانی تھی, جس کا اللہ نے اس کو محسن بنانا تھا, ماں کی تو عظمت ہے ہی اس لیے کہ اپنے پیٹ میں یہ اولاد کی تخلیق کرتی ہے اللہ کے حکم سے. ماؤں نے بچوں کو گرانا شروع کر دیا, سانپ بن گئی ہے سانپ. یہ حمل گرانا حرام ہے, جائز نہیں ہے. بات بات پہ, اور آج کل جگہ جگہ کلینک کھل گئی ہیں, سستے میں فری میں پریگنینسی کو ضائع کروا دیا جاتا ہے. بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ مذہب چھوڑ دو پھر, اگر نہیں سمجھ میں آ رہا اسلام چھوڑ دو. کس نے کہا ہے مسلمان بن کے رہو بھائی. انگریزوں کے ہاں پریگنینسی کو ضائع کیا جائے کوئی جرم نہیں, ٹھیک ہے گورے بن جاؤ, چھوڑ دو اسلام کو, نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں, پورے ویسے بن جاؤ نا, پھر پورے ویسے بن جاؤ. اور اگر اسلام کو فالو کرتے ہو تو پھر ایک دن کا حمل ضائع کرنا بھی حرام ہے, ایک دن کا بھی, جب تک کوئی معقول وجہ نہ ہو. اور معقول وجہ کیا ہے, ماں کی جان کو خطرہ ہو, اس کے علاوہ کوئی وجہ معقول نہیں ہے. یہ جو ہے نا کہ ابھی تو ایک بچہ چھوٹا ہے دوسرا ہو گیا, یہ آپ کی بنائی ہوئی ٹینشنیں ہیں, نہیں آ رہی میرے خیال میں, یہ آپ کی اپنی لاجک ہے. اگر یہ غلط ہوتا تو اللہ کا سسٹم پھر خراب ہو گیا نا, سسٹم خراب ہو گیا. ماں جب بچے کو فیڈ کراتی ہے, پہلا بچہ ہوتا ہے, تو فوراً پریگنینسی ہوتی نہیں ہے, قدرت کا سسٹم ہے. اگر ہو گئی تو اس کا مطلب سیٹ چل رہا ہے معاملہ. جاب کا شوق ہے خواتین کو, گھر داری کا شوق ہی ختم ہو گیا. شوق ہے کہ ہم جاب کریں, اولاد کی ٹینشن سے آزاد ہوں, واٹس ایپ استعمال کریں, فیس بک پہ بیٹھی رہیں سارا سارا دن, ساری ساری رات,
ظاہر ہے بچے یہ کام نہیں کرنے دیتے. تو آپ اپنی ذمہ داری تو سنبھالو, عورت کی ذمہ داری ہے گھر داری. تو گھر داری میں بچے ہوں گے تو گھر ہوگا نا, ورنہ وہ گھر تھوڑی, وہ تو ہوٹل ہے. پھر گھر دیوار کو نہیں کہتے, ڈبل بیڈ کو نہیں کہتے, یہ تو ہوٹلوں میں بھی ہوتے ہیں. آپ جب دوسرے شہر میں جاتے ہیں تو ہوٹل کرائے پہ لیتے ہیں نا. نہیں یار, یار کیا سا بھائی, جب کسی دوسرے شہر میں جاتے ہیں اگر کوئی رشتے دار وہاں نہ ہو رہنے کے لیے تو کیا لیتے ہیں, ہوٹل لیتے ہیں نا کرائے پر, اس میں بھی ڈبل بیڈ ہوتا ہے, اس میں بھی آپ کو چائے پانی کا سب انتظام ہوتا ہے. تو وہ گھر ہے کیا؟ اور جو فحاشی والے لوگ ہیں جو زنا کرتے ہیں, وہ طوائفیں بھی مل جاتی ہیں ان کو وہاں پہ. تو کیا وہ کوئی طوائف ان کو مل جائے ان کی خواہش پوری کرنے کے لیے تو وہ ہوٹل گھر بن جائے گا؟ پولیس کو بلوائیں بھائی, فوراً 15 پہ فون کریں. سمجھ میں نہیں آ رہا لوگوں کے یار, بلائیں تو پھر بولے نا ہاں یا نہ بولے. آ رہا ہے الحمدللہ, میں تو 15 پہ فون کرنے والا تھا. اتنی مثالیں دے دے کے بات سمجھا رہا ہوں, پھر بھی آپ مجھے ایسے دیکھتے ہیں جیسے میں ٹی وی میں آ رہا ہوں. چلو فیس بک پہ جو دیکھ رہے ہوں گے وہ تو ہاں نہ نہیں کر سکتے, وہ زیادہ کر رہے ہوتے ہیں ہاں یا نہ, کمنٹس آ رہے ہوتے ہیں, یہاں لوگ چپ بیٹھے ہوتے ہیں. تو کوئی ہم جب سفر کر کے جاتے ہیں کہیں, کوئی ٹھہرتا ہے دوسرے ملک میں یا دوسرے شہر میں, ہوٹل کرائے پہ لے لیا دو کمرے کا ایک کمرے کا, تو کیا وہ گھر ہوتا ہے؟ حالانکہ گھر کی گھر سے زیادہ بعض دفعہ سہولتیں ہوتی ہیں اس کی. اس لیے حالانکہ وہاں عورت بھی ہے مرد بھی ہے جو فحاشی کے مرتکب ہوتے ہیں, پھر بھی وہ گھر نہیں, اس میں گھر والا سکون نہیں ہوگا. کیوں؟ بچے نہیں, اور بچے ادھار لیے نہیں جا سکتے. باقی سب چیزیں ادھار مل جاتی ہیں آپ کو. ڈبل بیڈ آپ نے وہاں لے لیا بھائی, ڈبل یہ آپ کا نہیں ہے, ٹھیک ہے بھائی رات گزارنی ہے ڈبل بیڈ نہیں ہے, گرم پانی کا انتظام بھی ہو گیا, یہ سب چیزیں آپ کی اپنی نہیں ہیں. لیکن ہوٹلوں میں آپ کو بچے ادھار نہیں ملتے, اور اگر مل بھی جائیں تو آپ کو ان سے وہ محبت نہیں ہوگی, بوجھ سمجھو گے یار ان کو نکالو. بچے اپنے ہی اچھے لگتے ہیں, بچے یہ جو لوگوں کے بچے ہوتے ہیں نا, آپ کو دیکھ کے لگ رہا ہوتا ہے یار اتنی ٹینشن, اتنے بچے کیسے پال رہے ہوں گے, یہ اس لیے لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے نہیں ہیں. اگر وہ آپ کے ہوتے تو آپ کہتے ہیں ماشاءاللہ. تبھی جس کے 12 بچے ہوں اس سے ایک بچہ بھی مانگ کے دیکھ لو, اگر نہیں دوں گا مجھ سے مانگ کے دیکھو, دوبارہ 15 پہ فون کروں گا. ایک بھی نہیں دیتا آدمی, اتنی محبت ہوتی ہے. تو خواتین کو یہ بات سمجھائیں, جرم مت کریں, حمل ضائع مت کریں. یہ جو ہے نا کہ اتنا وقفہ اور اتنا وقفہ, ٹھیک ہے حمل روکا جا سکتا ہے وقتی, کسی مجبوری کی بیس پر روکا جا سکتا ہے, کوئی اس کی کوئی بہت ساری وجوہات ہوتی ہے. ابھی میرا یہ ٹاپک نہیں ہے, میں اس کو آگے نہیں لے کے چل رہا, وہ موضوع چینج ہو جائے گا. روکا جا سکتا ہے کسی مجبوری میں, لیکن جب حمل ٹھہر گیا تو بس قدرت کی طرف سے دے, خوشی مناؤ, پھر اس پہ رونا. میرے پاس کال آتے ہیں حضرت, ایسے فون کرتے ہیں جیسے بیچارہ, میں نے کہا شاید کوئی کسی نے بندوق رکھ دی ہے اور اب پیسے مانگ رہا ہے اس سے, اور یہ مجھے فون کر رہا ہے حضرت 10 لاکھ مل جائیں گے, میرا بچہ اغوا ہو گیا. حضرت ابھی ایک بچہ 2 سال کا ہے, زوجہ کو پریگنینسی ہو گئی ہے, حضرت کیا کوئی گنجائش ہے؟ حضرت میں پریشان سے رو رہے ہوں. میں کہتا ہوں ماشاءاللہ مبارک ہو بھائی, اللہ تعالیٰ آپ کی نسل بڑھا رہے ہیں, بڑھاپے میں آپ کے لیے انتظام ہو رہا ہے, وہ سمجھ رہے ہو تو تسلی دے گا. تو ماشاءاللہ بھائی خوش. پہلے تو یہ جو لفظ خواتین استعمال کرتی ہیں امید سے ہے, امید اچھی چیزوں میں ہوتی ہے نا. اگر یہ پریگنینسی ہونا بری چیز ہوتی تو کہتی خوف سے ہے. امید کی اپوزٹ کیا ہوتی ہے؟ خوف. امید سے کا لفظ ہی بتا رہا ہے بھائی اچھی امیدیں اچھی چیزوں کی ہوتی ہیں, اچھی چیزوں کی. دیکھو ہم اور آپ جو اتنے سارے پیدا ہو گئے یہاں پہ, کوئی ہم میں ایک بھی ایسا ہے جو کہتا ہے مجھے نہیں پیدا ہونا چاہیے تھا, ہے بھائی میں غلط پیدا ہو گیا؟ اگر ہماری پیدائش پہ ہمارے ابا اما نے یہ تبصرہ کیا ہوتا کہ یہ کیا ہو گیا, ہمیں بڑے ہو کر پتا چلتا تو کتنا غصہ آتا. جیسے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دنیا میں آنے پہ مٹھائی بٹے, تو جو نئی نسل دنیا میں آ رہی ہے نا, اس کا بھی حق ہے کہ ہم اس کی پیدائش پہ خوشی منائیں. اور پیدائش کی ابتدا تو جب پریگنینسی سے شروع ہوتی ہے نا, تو وہیں سے خوشی منانا شروع کرتے ہیں, بھائی مبارک مبارک ماشاءاللہ ماشاءاللہ.
اس کے لیے اسی وقت سے دعائیں شروع, پیغمبر تو یہی کرتے تھے, اسی وقت سے دعائیں, ربی انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. اللہ فرما رہے ہیں اللہ نے آل عمران کو منتخب کیا, آل عمران جو نیک لوگ تھے اللہ نے ان کو اس کائنات میں سلیکٹ کیا ہے اپنے بندوں کی رہبری کے لیے. اللہ فرماتے ہیں اس وقت کو یاد کرو, اذ قالت امرات عمران, جب عمران کی بیوی نے کہا ربی انی نذرت لک ما فی بطنی محررا, اللہ مجھے حمل ہو گیا ہے, میں نے نیت کر لی ہے کہ اس بچے کو تیرے دین کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی. یہ نہیں کہا اللہ ہو گیا ہے, نہ ہوتا تو اچھا تھا, خرچے کہاں سے پوری کروں گی, پڑھائی بھی نہیں. آخر لوگ کہتے ہیں ایکچولی صرف یہ پیدا ہی تھوڑی ہوتے ہیں, ایکچولی لنچ کا خرچہ ان کے پیمپر ایک بچے کی ہگائی پہ اتنا خرچہ آ رہا ہے آج کل, کھلائی پہ کتنا آتا ہوگا, اس کو کھلانے کے الگ پیسے اور نکالنے کے الگ پیسے. او بھائی ٹھیک ہے خرچے آ رہے ہیں, مگر یہ خرچے اللہ دے بھی تو رہا ہے نا, غربت بھی تو ختم ہو رہی ہے. پہلے لوگوں کے پاس اتنا کچھ نہیں ہوتا تھا, اب اللہ کا شکر ہے رزق کی فراوانی پہلے سے کئی گنا بڑھ گئی. پہلے تو جس کے پاس پنکھا ہوتا تھا نا اس کو لوگ, موبائل دیکھ لیں, ہمیں یاد ہے جس کے پاس موبائل ہوا کرتا تھا وہ تمیز سے بات نہیں کرتا تھا, سوائے اس شخص کے کہ اس کے پاس بھی موبائل ہو. کیسی فراوانی ہو رہی ہے, فراوانی ہو رہی ہے. اور حدیث میں بھی آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت میں لوگ زکات نکالیں گے مستحق نظر نہیں آئے گا, کس کو دیں. لوگ ہم سے پوچھتے ہیں حضرت کس کو دیں, کہتا ہوں بھائی جس کے پاس سونا ہو اس کو نہ دیکھے, تو سونا تو سب کے پاس ہوتا ہے. میں کہتا ہوں جب سونا ہے تو وہ بیچ کے اپنی ضرورت پوری کرے نا, پریشان ہیں لوگ, بھائی زکات دیں. آج زکات نکالنا مشکل نہیں ہے, مستحق تلاش کرنا بڑا مشکل کام ہے. پہلے زمانے میں زکات نکالنا مشکل تھا, مستحق تو لاکھوں تھے, اب فراڈی ہیں. فراڈی آپ سے زیادہ مالدار ہوگا اور چڈی بنیان میں گھوم رہا ہوگا اور آپ سے جناب وہ مانگ رہا ہوگا زکات, بعد میں دو پتا چلتا ہے بھائی اس کو تو مجھے دینی چاہیے, اس کو تو مجھے دینی چاہیے زکات, اتنا پیسے والا آدمی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان خاتون سے کیا فرمایا, ابھی تمہیں رجم کیا تو تمہارے پیٹ میں حمل, اس کا کیا قصور ہے بچے کا, وہ بھی ضائع ہو جائے گا. تو وہ دوبارہ آئی ہیں بچہ لے, آپ نے فرمایا ابھی یہ تمہارا محتاج ہے, ابھی تمہیں مار دیا تو اس کی پرورش کون کرے گا. تو جب وہ تقریباً 7 سال کا ہوا, روٹی کھانا شروع کی, 7 سال اس خاتون نے برداشت کیا, 7 سال تقریباً 7 سال, اور روٹی کا ٹکڑا ہاتھ میں دے کے لائی ہے کہ یا رسول اللہ اب یہ خود کھانے لگا ہے, خود کھانے لگا ہے. اسی لیے کہتے ہیں 7 سال کا بچہ وہ سبیے ممیز کہلاتا ہے, یعنی اس میں کچھ تمیز پیدا ہو جاتی ہے, اور اگر پیدا نہیں ہوئی تو یا تو وہ 7 سال کا نہیں ہے یا آپ ابھی 40 سال کے نہیں ہوئے, یعنی آپ کو اس کی تربیت کرنا نہیں آتی. تو وہ خود کھانا شروع, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم کا حکم دیا. جب ان کو رجم کیا گیا, غامدی صاحب کو رجم کے منکر ہیں, فلمیں تو آ رہی ہیں مارکیٹ میں, آتی رہیں گی, ان سے متاثر نہ ہوں, اور سب قرآن حدیث کا لیبل لگا کے سب. میں نے پچھلے ہفتے بیان کیا تھا کوئی انجینئری فرقے پر, اس پہ لوگوں کے بڑے نیگیٹو کمنٹس آئے کہ وہ تو سب کو صحیح کہتے ہیں, وہ تو کہتے ہیں میں کسی فرقے میں نہیں ہوں. ان کا جو بات چیت کا اسٹائل ہے اس میں علماء پہ طنز ہوتا ہے, آپ یہ نہیں دیکھیں کہ آپ بات کیا کر رہے ہیں, آپ کے بات کے اثرات کیا ہو رہے ہیں. دلائل اس طرح سے دینا. اس ایک میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, میرا موضوع نہ کہیں چینج ہو جائے, مجھے تو اس موضوع پر بات کرتے ہوئے بھی تکلیف ہوتی. مثال کے طور پر انہوں نے رفع الیدین کا مسئلہ بیان کیا کہ بخاری میں اتنی حدیثیں ہیں, مسلم میں اتنی حدیثیں ہیں, پھر بھی یہ لوگ رفع الیدین نہیں کرتے, پھر بھی یہ لوگ رفع. تو میں نے تو ان کے بھی جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں کہ جو ہے نا ان کے بھی جب ظاہر ہے کہ عیوب میں نے اس سے پردہ ہٹایا ہے تو ان کو تکلیف تو ہوگی. اب یہ طنز ہے علماء پر, کن علماء پہ طنز ہے, امام ابو حنیفہ پہ بھی ہے, امام ابو یوسف پہ بھی ہے, امام محمد پہ بھی ہے, ابراہیم نخعی پہ بھی ہے,
عبداللہ ابن مسعود پہ بھی ہے، حضرت علقمہ اور اسود پہ بھی ہے، اور لاکھوں کروڑوں مسلمان محمود غزنوی پہ بھی ہے، محمد ابن قاسم پہ بھی ہے، اور اللہ آپ کا بھلا کرے ٹیپو سلطان پہ بھی ہے، ٹھیک ہے نا، شاہ ولی اللہ پہ بھی ہے، مجدد الفسانی پہ بھی ہے، بڑے بڑے علامے جو رفع الیدین نہیں کرتے آئے، اور مجھ پہ بھی ہے، میرے تمام بزرگوں پہ بھی ہے، اور شام کے علماء میں جو رفع الیدین نہیں کرتے ان پہ بھی ہے، مکہ اور مدینہ میں بھی ایسے علماء موجود ہیں جو رفع الیدین نہیں کرتے، عرب میں بھی ہیں ان پہ بھی ہے۔ تو یہ آپ بخاری اور مسلم کی خدمت کر رہے ہو یا امت کا تمام علماء پر سے اعتماد ہٹا رہے ہو؟ میں رفع الیدین کے مسائل نہیں چھیڑتا، میں صرف ایک اعتدال کے ساتھ ایک بات کرتا ہوں کہ اس وقت امت کو ایسے شخص کی ضرورت ہے جو لوگوں کو یہ بتائے کہ اس کے بھی دلائل ہیں اور اس کے بھی دلائل ہیں، بات سمجھ رہے ہیں؟ اس کے بھی دلائل ہیں اور اس کے بھی ہیں، دونوں قسم کے دلائل میں صدیوں پہلے بحث مکمل ہو چکی ہے۔ اب جب بحث مکمل ہو چکی اور مذاہب وجود میں آ گئے تو اب انہی میں سے کسی ایک کو فالو کر لو اور ان مسائل پر اثر نو تحقیق مت کرو۔ آئی بات سمجھ میں؟ انہی میں سے کسی ایک کو فالو کر لو، دوبارہ سے ان مسائل کو مت اٹھاؤ۔ دوبارہ اٹھایا تو پھر اگلی نسل پھر اٹھائے گی، پھر اٹھائے گی، پھر اٹھائے گی۔ امت یہ چھوٹے سے مسئلے کو ہی حل نہیں کر پائے گی اور بڑے بڑے مسائل امت سے رہ جائیں گے، فرقہ واریت ختم نہیں ہوگی، فرقہ واریت بڑھے گی۔ اس سے مثال کے طور پر یہ رفع الیدین کا مسئلہ نیا نہیں ہے، امام ابو حنیفہ اور امام اوزائی کا مناظرہ مشہور ہے۔ امام ابو حنیفہ کے سامنے یہ بخاری مسلم کی حدیثیں تھیں، بخاری مسلم تو نہیں تھی مگر حدیثیں تو تھیں نا، اس کے باوجود ان کی رائے یہ بنی کہ رفع الیدین نہ کرنا بہتر ہے۔ امام شافعی کے سامنے یہ حدیثیں تھیں، ان کی رائے یہ بنی کہ کرنا بہتر ہے۔ دو رائے وجود میں آ گئیں، امت نے کہا کسی کو بھی فالو کر لو، اب مزید اس ٹاپک کو آگے مت بڑھاؤ۔ اب ہوتا یہ ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی ایک طرف کے دلائل دیتا ہے اور اپنے آپ کو دنیا کا سب سے بڑا فنٹر سمجھ کے وہ کہتا ہے کہ سامنے والے پارٹی کے پاس دلائل ہیں ہی نہیں، لہذا ان پہ طنز کرتا ہے۔ ویسے کہے گا کہ وہ بھی ٹھیک ہے میں بھی ٹھیک ہوں، لیکن پھر جب ٹھیک ہے تو طنز کیوں کر رہے ہو بھائی تم؟ یہ بخاری کو نہیں مانتے، یہ مسلم کو نہیں مانتے۔ امام ابو حنیفہ اور امام اوزائی، امام اوزائی نے ایک مرتبہ امام حنیفہ سے کہا کہ آپ رفع الیدین کیوں نہیں کرتے؟ امام صاحب نے فرمایا کہ میرے پاس اس بارے میں کوئی چیز ثابت نہیں ہے۔ تو امام اوزائی نے سند پڑھنا شروع کی، انہوں نے فرمایا کہ امام مالک کا سلسلے سے سند بیان کی، امام مالک، امام زہری، امام سالم اور عبداللہ ابن عمر، بہت زبردست سند ہے، اس کو سلسلہ تو ذہب کہا جاتا ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی اور رفع الیدین کیا۔ امام بخاری، امام ابو حنیفہ نے اپنی سند پڑھنا شروع۔ اب دیکھو امام ابو حنیفہ کے پاس حدیث آ گئی نا، اس سے یہ کہنا کہ امام صاحب کو رفع الیدین کی حدیث کا پتہ ہی نہیں تھا، ایسا نہیں ہے، پتا تھا، لیکن ان کی جو تحقیق تھی وہ اس کے برعکس تھی۔ وہ کیا ہے وہ میں بھی بتاتا ہوں، میرا مقصد یاد رکھیں رفع الیدین کا مسئلہ چھیڑنا نہیں ہے، مقصد ہے کہ دونوں طرف ہیں، آپ چونکہ یا تو آپ کے پاس علم نہیں ہے، یا تفقہ نہیں ہے، بصیرت نہیں ہے، یا آپ کا ظرف چھوٹا ہے، آپ کو ایک طرف کا سمجھ میں آتا ہے، دوسری طرف کا سمجھنے کے لیے آپ تیار ہی نہیں ہیں، اور یہ سب اس لیے ہے کہ ایک چیز کے آپ اہل نہیں ہیں اور اہل بن کے بیٹھ گئے، پھر یہی ہوگا۔ یہ کام مجتہدین کے ہیں، رفع الیدین کا مسئلہ حل کرنا، امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنا نہ پڑھنا، یہ ہم لوگوں کا کام نہیں ہے، یہ کس کا کام ہے؟ مجتہدین کا۔ وہ اس کام سے فارغ ہو چکے ہیں، انہیں میں سے کسی کو فالو کرو۔ اب میں ملیریا کا ٹیکہ ایجاد کروں، بھائی یہ بڑے بڑے ڈاکٹروں کا کام ہے، انہوں نے کر لیا یہ، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی نے اپنی سند سنان شروع کی، فرمایا حدثنا حماد قال حدثنا ابراہیم قال حدثنا علقمہ قال حدثنی عبداللہ ابن مسعود
अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं ऐसे नमाज पढ़ के ना बताऊं जैसे नबी ने नमाज पढ़ी, फिर रफुल यदैन तकबीर तहरीमा के वक्त किया और उसके अलावा नहीं। अब ये मुनाजरा हो रहा है, कितनी शाइस्ता गुफ्तगू हो रही है, दो बड़े बड़े वक्त के मुश्तहिद। इमाम औज़ाई ने कहा कि मैं जो हदीस पेश कर रहा हूं उसके रावी कौन है? इमाम जोहरी हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं। उसके बाद हजरत सालिम हैं जो अब्दुल्लाह इब्ने उमर के बेटे हैं। उसके बाद अब्दुल्लाह इब्ने उमर सहाबी रसूल। इमाम अबू हनीफा ने कहा मैं जो सनद पेश कर रहा हूं, हद्दथनी हम्माद, वो कूफा के सबसे बड़े फकीह हैं। ये मुनाजरा पढ़े हुए मुझे 20-25 साल हो गए हैं, तो अल्फाज को पकड़ने की कोशिश ना करें, क्योंकि आजकल YouTube पे एक क्लिप ये भी आ जाता है कि इमाम साहब ने तो ये नहीं बल्कि ये कहा था। मैं मफहूम बयान कर रहा हूं, क्योंकि मैं इस टॉपिक के लिए अभी बैठा नहीं था यहां पे, ये तो एक दरमियान में जमीनन बात आ गई, वरना इसको भी लोग पकड़ते हैं। असल चीज को नहीं देखते कि जो आदमी मजमून बयान करना चाह रहा है वो क्या है। तो उन्होंने कहा कि हम्माद बहुत बड़े फकीह थे कूफा के, और याद रखो हम्माद जो है बुखारी और मुस्लिम के रावियों में से। और दूसरा क्या, इब्राहिम नखई रहमहुल्लाह ताला हमारे असलाफ में उन बुजुर्गों में से हैं जिनका जगह जगह इमाम बुखारी ने बहुत इज्जत और एहतराम से नाम लिया है, और फकीह भी थे, सिर्फ मुहद्दिस नहीं थे साथ साथ फकीह भी थे। और फिर फरमाया दूसरे हैं अलकमा, फरमाया तुमने अलकमा के मुकाबले में पेश किया है अब्दुल्लाह इब्ने उमर को, यानी जो मेरी सनद जा रही है, जो पैरेलल चल रही है ना सनद, तुम्हारी सनद में इसके बाद रावी आ रहे हैं सहाबी, मेरी सनद में आ रहे हैं ताबई। फरमाया कि अलकमा सिर्फ इसलिए अब्दुल्लाह बिन उमर से कमतर है कि सहाबी नहीं है, वरना इल्म में उनसे कम नहीं है। वो अब्दुल्लाह बिन उमर को सहाबी होने की फजीलत हासिल है, मगर यह दावा करना कि वो अलकमा से इल्म में ज्यादा है, यह दावा नहीं किया जा सकता। और फिर आगे फरमाया उसके बाद मेरी हदीस के रावियों में अब्दुल्लाह इब्ने मसूद, उनके बारे में फरमाया अम्मा इब्नु मसूद फहुवा इब्नु मसूद, अब्दुल्लाह बिन मसूद वो तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद हैं, उनके बारे में क्या कहूं, क्या मतलब। अब यहां समझो कि मुहद्दिसीन के इस्तिदलाल का अंदाज क्या है। इमाम अबू हनीफा हदीस के रावियों में ये नहीं देख रहे कि मुहद्दिस कौन है, मुहद्दिस तो दोनों तरफ हैं, वो ये देख रहे हैं कि मैं जो सनद पेश कर रहा हूं वो मुहद्दिस होने के साथ साथ उनका शुमार फुकाहा में होता है, और आप जो रावी पेश कर रहे हो उनका शुमार मुहद्दिसीन में होता है, फिकह में उनका शुमार उन लोगों से ज्यादा नहीं है जिनको मैंने पेश किया। क्या मतलब कि हदीस को समझना इस ये काम है फुकाहा का, ज्यादा अच्छा कौन समझाए, वो लोग जिनको मैंने पेश किया। अब मैं इसको बहस छिड़ गई क्योंकि इतनी बात कर दी ना, तो इस पे अब क्लिप आना शुरू हो जाएंगे, ये हदीस ज़ईफ़ है, ये फलाने, 5 मिनट के अंदर अंदर जल्दी से समेटता हूं कि इधर चल पड़े हैं, फंस गए हैं। तो मैं उसूली एक बात करता हूं आपके सामने, देखो ये जो बुखारी और मुस्लिम की जो हदीसें हैं, ये जितनी भी हदीसें हैं ये बाद में मुरतब हुई हैं, इस्लाम इससे पहले था। ये जो आइमाए अरबा है ना, खास तौर पर इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक, इनका इल्म ज्यादातर मुशाहिदे पर मबनी है, मुशाहिदे पर, क्योंकि ये वो दौर था जब ताबईन और तबा ताबईन की एक जमात जिंदा थी, तो ये लोग उनको अपनी आंखों से नमाज पढ़ते हुए देखते थे, इनको पता था कि ये कौन सी नबी की नमाज ऐसी है जिसको फॉलो करना है और कौन सी नमाज ऐसी है जिसको फॉलो नहीं करना। बात आ रही है समझ में? इब्राहिम नखई बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, उनसे किसी ने वाइल में हुजर रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस सुनाई रफुल यदैन करने वाली। इब्राहिम नखई ने फरमाया कि अगर वाइल इब्ने हुजर ने नबी को एक मरतबा रफुल यदैन करते हुए देखा है तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने 1000 मरतबा ना करते हुए देखा है, लिहाजा मैं किसको फॉलो करूंगा इसमें? अब्दुल्लाह इब्ने मसूद। अब लोग जो एतराज करते हैं हम पर, या इमाम अबू हनीफा पे गोया के तंज हो रहा है, वो एतराज ये होता है कि रफुल यदैन करने की हदीसें ज्यादा हैं, ना करने की हदीसें बहुत कम हैं। आई बात समझ में?
تو یاد رکھو کرنے کی حدیثیں زیادہ اس لیے ہیں کہ جو چیز کی جاتی ہے اس کو بیان کیا جاتا ہے، جو چیز نہیں کی جاتی اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا۔ نبی نے جب جب رفع الیدین کیا صحابی نے بیان کر دیا، جب نہیں کیا تو اس کو اس کا تذکرہ نہیں کیا۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ بھائی دیکھو، آپ کے گھر میں کوئی بندہ آیا، وہ جو جو کام کرے گا آپ وہ تو بیان کرو گے، جو جو نہیں کرے گا وہ تھوڑی بتاؤ گے آپ۔ میرے گھر میں ستار بھائی آئے تھے، انہوں نے چائے بھی پی تھی، میں نے ان سے دودھ کا پوچھا، انہوں نے دودھ بھی پیا، انہوں نے کھانا بھی کھایا، چلے گئے۔ یہ ہوتی ہے رپورٹ۔ اب آپ رپورٹ پیش، میرے گھر میں ستار بھائی آئے تھے، انہوں نے کپڑے بھی تبدیل نہیں کیے، انہوں نے بریانی بھی نہیں کھائی، پلاؤ بھی نہیں کھائی، کھچڑی بھی نہیں کھائی، بھائی لاکھوں چیزیں جو انہوں نے نہیں کھائی، انہوں نے شربت بھی نہیں پیا، انہوں نے کولڈ ڈرنک بھی نہیں پی، انہوں نے پیپسی بھی نہیں پی، انہوں نے بھائی یہ بتا دو کیا پیا؟ انہوں نے ڈیو پی، اس کا مطلب پیپسی نہیں پی، اس کا مطلب باقی بوتلیں نہیں پی۔ تو جو چیز نہیں کی جاتی اس کو راوی بیان نہیں کرتے۔ آئی بات سمجھ میں؟ اس لیے رفع الیدین کی جو حدیثیں تھیں وہ تو آ گئیں، نہ کرنے کی روایتوں کو صحابہ نے بیان نہیں کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر امام ابو حنیفہ کو پتا کیسے چلا کہ نہ کرنے کا عمل زیادہ ہے، کرنے کا عمل کم ہے؟ یہ پتا کیسے چلا؟ اس کا قرینہ کیا ہے؟ اس کا قرینہ صحابہ کا عمل۔ صحابہ میں زیادہ تر صحابہ رفع الیدین کے بغیر نماز پڑھا کرتے تھے۔ میں اس موضوع پر بہت لمبا جاؤں گا نا تو پھر وہی بحث، گل ویلے دی تے پھل موسم دا۔ امام بخاری کے شاگرد ہیں امام ترمذی۔ امام ترمذی مذاہب کو نقل کرنے میں بہت محتاط سمجھے جاتے ہیں۔ امام ترمذی نے رفع الیدین کی حدیث ذکر کی اور اس کے نیچے لکھا وبہی یقول بعض اہل العلم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہی مذہب ہے بعض اہل علم کا صحابہ میں۔ کیا مذہب؟ رفع الیدین کرنا۔ آئی بات سمجھ میں؟ نیچے حدیث لکھی ہے رفع الیدین نہ کرنے کی۔ نیچے کون سی حدیث لکھی ہے؟ رفع الیدین نہ کرنے کی۔ نہ کرنے کے نیچے لکھا ہے، خود جا کے ترمذی میں دیکھ لیں، نہ کرنے کے نیچے لکھا ہے وَبِهِ يَقُولُ غَيْرُ وَاحِدٍ مِّنْ أَهْلِ الْعِلْمِ مِّنْ أَصْحَابِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم، یہی مذہب تھا بہت سارے صحابہ کا اہل علم میں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ امام بخاری کے شاگرد۔ ان الفاظ سے پتہ چلتا ہے کہ رفع الیدین کرنے کا مذہب امام ترمذی کی نظر میں تھوڑے صحابہ کا تھا، اور نہ کرنے کا مذہب بولو بھائی زیادہ سا۔ اس پر فوراً کوئی اشکال کر سکتا ہے کہ بھائی جو پہلا اشکال تو لوگ یہ کریں گے کہ ہم نے نبی کا کلمہ پڑھا ہے، صحابہ کا نہیں پڑھا، ہمیں حکم ہے نبی کی حدیث کو فالو کریں، صحابہ کو فالو نہیں کریں۔ تو اس کا جواب فوراً دے دیا کریں، ہم نے تو نبی کا پڑھا تھا، صحابہ نے کس کا کلمہ پڑھا تھا؟ ہے بھائی، آپ حدیث کی ایسی تشریح کرو جس سے صحابہ اور نبی کا تضاد ختم ہو جائے، یہ بہتر ہے۔ یہ ایسی تشریح کرو جس سے آپ تو نبی کے ساتھ کھڑے اور صحابہ کو آپ نبی سے سائڈ ہٹا دیں کہ ان کو نہیں پتا تھا، ہم لوگ کو بتائے۔ آ رہی ہے بات سمجھ؟ صحابہ میں امام طریق، اس پہ اور بہت سارے دلائل ہیں، میرا موضوع نہیں ہے، یہ موضوع نہیں ہے، تو صرف ایک اشارے دے رہا ہوں، اور میں کرنے والوں پہ طنز نہیں کر رہا۔ انہوں نے روایتوں، انہوں نے کہا بعض صحابہ کرتے تھے نا، اور روایت بھی ہیں، تو بس ٹھیک ہے۔ انہوں نے نہ کرنے والی روایت کو بیان جواز پہ محمول کر دیا کہ بھئی نہ کرنا بھی جائز ہے، اس لیے صحابہ نہیں کرتے تھے۔ ہم کہتے تھے کہ نہیں، امام حنیفہ کی رائے یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر نماز وہ رفع الیدین کے بغیر تھی۔ ابتدائے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع الیدین بہت زیادہ کیا ہے، لیکن یہ کیونکہ کثرت رفع الیدین خشوع خضوع کے منافی ہے، بار بار ہاتھ اٹھانا پڑتا ہے، تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کمی کی۔ اس کی سب سے مضبوط دلیل سنن نسائی کی صحیح حدیث ہے کہ نبی نے دو سجدوں کے درمیان بھی رفع الیدین کیا ہے اور پھر اس کو ترک کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو امام صاحب کہتے ہیں جیسے اس کو ترک کر دیا تو باقی میں بھی ترک کر دیا، تو کیا ہو گیا؟ یہ ان کی رائے ہے۔ اب اس پہ کہنا کہ یہ لوگ بخاری کو نہیں مانتے، مسلم کو نہیں مانتے، حدیثوں کو نہیں مانتے، یہ سوائے امت میں پھوٹ ڈال لیں گے اور کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ بہت مضبوط ان کے دلائل ہیں۔ تو امام ترمذی کیا کہتے ہیں؟ صحابہ میں اکثریت نہیں کرتی تھی۔ اب نہیں کرنا
یہ اس کی علامت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رفع الیدین نہ کرنے کا عمل زیادہ تھا، کرنے کا عمل کم تھا. ہاں میں اس پر اشکال کر رہا تھا، بعض لوگ یہ اشکال کر سکتے ہیں کہ بھائی ہم نے کلمہ کس کا پڑھا ہے، نبی کا، صحابہ کا نہیں. تو اس کا جواب ہے کہ صحابہ نے کس کا کلمہ پڑھا تھا. دوسرا اشکال یہ کر سکتے ہیں کہ جو صحابہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے، ہو سکتا ہے ان کو رفع الیدین کی حدیثیں معلوم نہ ہو. یہ اس لیے غلط ہے کہ امام ترمذی یہ نہیں کہہ رہے وہ بھی یقول غیر واحد من اصحاب النبی، یہی مذہب ہے بہت سارے صحابہ کا، یہ نہیں کہہ رہے وہ بھی یقول غیر واحد من اہل العلم من اصحاب النبی. صحابہ میں جو علماء تھے ان میں بہت سو کا یہ مذہب ہے. تو کیا علماء کو نبی کی نماز نہیں پتا ہوگی جو صبح شام نبی جو نماز پڑھ رہے ہیں رفع الیدین سے پڑھ رہے ہیں کہ بغیر رفع الیدین کے پڑھ رہے ہیں؟ کیا صحابہ کو یہ علم نہیں ہوگا؟ کیوں بھائی؟ دوسری بات یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جہاں ہوئی ہے اس شہر کا نام کیا ہے؟ بولو نا، مدینہ. اس شہر کا نام کیا ہے؟ مدینہ. اور اس وقت نہ بخاری تھی نہ مسلم تھی، اس وقت حدیث یہ نہیں تھی حدثنی فلان قال حدثنی فلان، مجھے مجھ سے یہ کہا فلاں راوی نے، نبی نے یہ فرمایا. اس وقت جس نے نبی کی نماز دیکھنی ہے مسجد نبی میں جا کے دیکھ لے، جیسے پڑھ رہے ہیں ویسے پڑھنا شروع کر دے. صلوا کما رأیتمونی اصلی، نبی نے اہل مدینہ سے فرمایا جیسے میں نماز پڑھتا ہوں پڑھو. تو نبی کی جب موت واقع ہوئی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ مسجد نبی میں کیسی نماز پڑھی جا رہی تھی اس وقت، اور مدینہ میں کیسی پڑھی جا رہی تھی. اس کی گواہی امام مالک نے دی ہے، المدونۃ الکبرا میں امام مالک کے شاگرد ہیں قاسم، جو سب سے مستند روایت سمجھی جاتی ہے. امام قاسم کہتے ہیں کہ میں نے امام مالک سے رفع الیدین کے بارے میں پوچھا، امام مالک نے فرمایا کہ میں نے اہل مدینہ کو رفع الیدین کرتا ہوا نہیں پایا. نہیں آ رہی نا؟ تو وہ مدینہ جہاں نبی کی موت واقع ہوئی وہاں تابعین صحابہ کے جو شاگرد تھے نا، وہ تابعین، وہ رفع الیدین نہیں کر رہے تھے. تو اس سے بھی استدلال کیا گیا ہے کہ بھائی یہ تو بخاری مسلم تو تھی نہیں، یہ تو فالو کر رہے تھے، سینہ بسینہ دیکھ رہے تھے. دوسرا علم کا سب سے بڑا مرکز تھا اس وقت کوفہ. کیوں مرکز تھا یہ بھی بتا دوں، اس لیے کہ آخری خلیفہ حضرت علی جو دار الخلافہ ہوا کرتا ہے، آپ کو پتہ ہے علم کا مرکز ہوتا ہے، جیسے ایک زمانے میں بغداد تھا. تو حضرت علی جب ہجرت کر کے گئے ہیں کوفہ، 1400 صاحب علم صحابہ بڑے بڑے علامے وہ حضرت علی کے ساتھ کہاں چلے گئے؟ کوفہ میں. اور وہاں عبداللہ ابن مسعود جیسے فقیہ پہلے سے موجود تھے. عبداللہ بن مسعود کا تو بہت بڑا مقام ہے، اتنا بڑا مقام ہے کہ ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ فقہ میں، فقہ کا مطلب قرآن اور حدیث سے مسائل نکالنے میں، اللہ نے جیسے عبداللہ بن مسعود اور ان کے شاگردوں کو شہرت دی ہے، ایسی شہرت اللہ نے کسی کو نہیں دی، ایسی شہرت کسی کو بھی نہیں ملی. اور حضرت ابو موسیٰ اشعری نے فرمایا ایک دن عبداللہ بن مسعود کی طرف اشارہ کر کے، لا تسألونی ما دام فیکم حاذا الحبر موجودا، مجھ سے اس وقت تک مسائل نہ پوچھا کرو جب تک تمہارے درمیان یہ علامہ موجود ہیں. وہ ایک دوسرے کا احترام کرتے تھے، وہ نہیں کہتے میں قرآن حدیث سے بتاتا ہوں مجھ سے پوچھو، یہ والا کیا کر رہا ہے اس سے نہیں پوچھو. تو بھائی وہ جانتے تھے کہ قرآن حدیث میرے پاس بھی ان کے پاس بھی ہے، لیکن وہ اعتراف کر رہے ہیں یہ زیادہ اچھا سمجھتے ہیں مجھ سے، کیونکہ صحابی تھے نا، تربیت ہوئی بھی تھی. آج کل جو نئی نئی فلمیں آ رہی ہیں ان بیچاروں کی تربیت نہیں ہے، کبھی کسی بزرگ کی جوتیاں سیدھی نہیں کی انہوں نے، کسی بزرگ سے ڈانٹ نہیں کھائی. علم حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو مٹانا پڑتا ہے، توازو پیدا کرنی پڑتی ہے، انکساری پیدا کرنی پڑتی ہے. آئینہ بنتا ہے رگڑے لاکھ جب کھاتا ہے دل، کچھ نہ پوچھو دل بڑی مشکل سے بن پاتا ہے دل. جب یہ رگڑے ہوتے ہیں تو پھر بزرگوں کا احترام دل میں آتا ہے، اکابر کا، علماء کا، ائمہ کا، محدثین کا سب سے عقیدت محبت ہوتی ہے. ان کے بارے میں انسان زبان بہت احتیاط سے استعمال کرتا ہے، اپنے آپ کو ان کے مقابلے میں جاہل کہتا ہے، کہتا ہے بھائی ہم جاہل ہیں، وہ تھے پڑھے لکھے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ ان کے مقابلے میں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ پھر آپ اپنے آپ کو مفتی کیوں کہتے ہیں؟ بھائی ہم آپ کو آپ کے مقابلے میں مفتی کہہ رہے ہیں. صحیح ہے؟ عجیب عجیب طنز آتے ہیں میرے اوپر، آپ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ اپنے آپ کو مقلد ہیں، آپ تو جاہل ہیں، آپ کو تو آتا کچھ نہیں ہے. کچھ نہیں آتا مجتہدین کے مقابلے میں، آپ کے مقابلے میں اللہ کا شکر ہے بہت کچھ آتا ہے. آپ کو تو اتنا بھی نہیں آتا کہ کیسے بزرگوں کا احترام ہوتا ہے، کیسے ادب ہوتا ہے، کیسے تمیز ہوتی ہے. ہاں ٹھیک ہے، ہم بہت سو کے مقابلے میں نالائق ہیں،
ہم یہ نہیں کہتے. تو دوسرا علمی مرکز کیا تھا؟ کوفہ تھا. اب کوفہ میں عبداللہ ابن مسعود گئے ہیں, حضرت علی گئے ہیں. کوفہ کے بارے میں اہل کوفہ کا اجماع تھا کہ وہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے. مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت ہے, کانا اصحاب علیہم وابن مسعود لا یرفعون ایدیہم فی الصلاۃ, حضرت علی کے شاگرد اور عبداللہ بن مسعود کے شاگرد رفع الیدین نہیں کرتے تھے. البتہ حضرت علی سے بعض موقع پر احیاناً ثابت بھی ہے. تو ہم بھی کہتے ہیں اگر کوئی کبھی کر لے تو کوئی حرج نہیں ہے, اس میں کچھ بھی نہیں ہوگا, کوئی ناجائز تھوڑی کہتے ہیں. افضل کیا ہے کہ عام طور پہ جو آپ کی نماز ہونی چاہیے وہ رفع الیدین کے بغیر. یہ امام ابو حنیفہ کی رائے ہے اور اسی رائے کو امت کے بہت بڑے طبقے نے فالو کیا ہے. اور وہ کہتے ہیں قرآن کے اس قریب بھی ہے کہ اس میں خشوع زیادہ ہے. آپ دیکھیں جو لوگ بار بار کر رہے ہو تو بار بار ہاتھ ہلا رہے ہوتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں بھائی اس کو نماز میں سکون پیدا کرو. لیکن اس کے باوجود امام شافی بھی ہمارے لیے قابل احترام ہیں. انہوں نے روایات کو دیکھا, حدیث کے ظاہر کو دیکھا, کوئی اگر اس کو فالو کرتا ہے سبحان اللہ. صحابہ کرام میں اگر اکثر صحابہ امام ترمذی کی شہادت کے مطابق رفع الیدین نہیں کرتے تھے تو بہت سے کرتے بھی تو تھے نا, تو ان کو بھی تو ہم تھوڑی مسلمانوں کی فہرست سے نکال سکتے ہیں. اس لیے ہمارے بزرگوں نے ایک بڑی پیاری بات کہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کو جو ہے نا, اللہ تعالیٰ کو اپنے نبی کی ہر ادا اتنی اچھی لگی کہ اللہ نے کسی نہ کسی شکل میں وہ ادا قیامت تک کے لیے محفوظ کر دی. یہ والی بھی محفوظ کر دی, وہ والی بھی محفوظ. لیکن یہ جو بیچ والی ہے کہ یہ والا ادھر والے کو اور وہ والا ادھر والے پہ طنز مارے, کیونکہ یہ طنز کیے جا رہے ہیں, طنز مارے جا رہے ہیں. یہ بخاری کو نہیں مانتے, یہ مسلم کو نہیں مانتے, یہ فلاں کو نہیں مانتے, یہ یوں کو نہیں مانتے, تو اہل کوفہ بھی نہیں کرتے تھے. تو یہ دو بڑے بڑے علمی مرکز تھے, اگر یہ نہیں کر رہے تو اس کے نہ کرنے کو بھی دلیل سمجھا گیا ہے کہ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زیادہ تر عمل یہ تھا. باقی وہ میں نے وجہ بتا دی کہ رفع الیدین کی حدیثیں. اچھا ایک آخری بات, ترمذی کے جو حدیث ہے عبداللہ بن مسعود کی رفع الیدین نہ کرنے والی, اس کو بھی یہ لوگ کہتے ہیں ضعیف ہے اور عبداللہ ابن مبارک کے حوالے دیتے ہیں. عوام کے پاس کامل علم نہیں ہوتا, عوام کو مغالطے میں ڈالنا بہت آسان ہے. حقیقت یہ ہے کہ عبداللہ ابن مسعود سے ترمذی میں دو روایتیں ہیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی نے ایسے نماز پڑھی اور صرف تکبیر تحریمہ میں رفع الیدین کیا. ایک روایت میں آتا ہے کہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں میں وہ نماز پڑھ کے بتاؤں جو نبی نے پڑھی, اور اس میں بھی آتا ہے صرف پہلی میں رفع الیدین کیا. تو عبداللہ بن مبارک نے پہلی والی حدیث کو ضعیف کہا ہے, دوسری والی کو نہیں کہا. تو اب لوگ مغالطے میں آ جاتے ہیں, علم نہیں ہوتا یا بےچارے کنفیوز ہوتے ہیں, اجتہاد تو ہے نہیں نا, تو وہ عبداللہ بن مبارک کا مقولہ پہلے والے کے بجائے دوسرے پہ فٹ کر دیتے ہیں. دوسری حدیث کو تو امام ترمذی نے خود صحیح کہا ہے, ایک نسخے میں حسن صحیح کہا ہے, ایک نسخے میں حسن کہا ہے. تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پبلک کا کام نہیں ہے ان بکھیڑوں میں پڑے. لوگ کہتے ہیں میں خود تحقیق کروں گا رفع الیدین کی, تو کرو نا آپ تحقیق. ایک ترمذی کی حدیث کی تحقیق کرو کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. اسی میں ایک مہینہ چاہیے آپ کو, اتنی مغالطے ہیں اس میں. وہ ایک نسخہ اٹھا کے لے آئے گا دوسرا. ہمارے ایک دوست نے ترمذی کی حدیث پہ مناظرہ شروع کر دیا کسی سے. دوست کا دعویٰ تھا یہ صحیح ہے, ان حضرات کا دعویٰ تھا یہ ضعیف ہے. ایک مہینے وہ مناظرہ چلتا رہا ہے. میرے دماغ میں کھاتا رہا, میں نے کہا اللہ کے بندے مجھے کچھ اور کرنے دے. وہ نسخے قدیم قدیم قاف میم کے نسخے اٹھا کے لے آئے. کیا لکھا ہے بھائی ان بحثوں میں, چھوڑو سب. ایک بات تھی, امام ابو حنیفہ کی رائے بن گئی, امام شافی کی اس کے خلاف ہو گئی, رائے وجود میں آ گئی, کتابوں میں لکھ لی گئی, علماء نے فتویٰ دے دیا بھائی ان میں سے کسی ایک کو فالو کر لو, سب کو صحیح سمجھو, آگے بڑھو, اب کوئی دوسرا کام کرو, اب شادیاں کرو, اب بچے پیدا کرو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تبھی یہ شادیاں نہ کرنے کا وبال ہے. جن لوگوں کی دو دو تین دن ہوتی نا, وہ اتنے بکھیڑوں میں پڑے ہوتے. ایک بیوی والا جو ہے نا, سارے یہ مسائل وہ پیدا کرتا ہے, اس کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. بچے بھی ہو گئے, بچے اسکول بھی چلے گئے, اب وہ آئے گا یار وہ گرین والے کیا کہہ رہے ہیں یار رفع الیدین, وہ تم لوگ نے جو حدیث پیش کی وہ ضعیف ہے, وہ انجینئر صاحب نے تو کہا وہ صحیح ہے, اس نے تو اتنے دلائل دیے, اب آپ اس کے خلاف. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اپنے آپ کو کسی اچھے کام میں لگاؤ گے, بچے بچے پیدا ہوں گے تو آپ میرے پاس آؤ گے, حضرت بتاؤ یار پیدا تو ہو گئے, ختنے سینٹر بتا دو کہاں ختنے کرواؤں. ٹھیک ہے نا حضرت, وہ بھاگ گئی گھر سے,
حضرت یہ مسئلہ ہو گیا, وہ پھر ان بکھیڑوں میں پڑتا ہی, پھر وہ اولاد کی تربیت, اس کو میں عالم بناؤں, اس کو وائز بناؤں, مفتی بناؤں, اس کو انجینئر بناؤں, اس کو ان چکروں میں. جیسے آپ اگر دنیا میں جائیں گے نا, ایک ہال سے باہر نکلیں گے تو آپ کو ان سے بڑے بڑے اختلافات نظر آئیں گے. لوگ اللہ کے وجود ہی کے منکر ہیں. انگریز کہتا ہے تو رف العین کر, رف العین کے بغیر میں نماز ہی نہیں مانتا. ٹھیک ٹھیک, انگریز کیا کہتا ہے کہ نماز کہاں سے نکالی, انجوائے کرو لائف کو, کیا وضو کر رہے ہو, استنجا ایک گھنٹہ بیٹھ کے استنجے میں لگا دے, لوٹے لے کے گھوم رہے ہو تم لوگ, کیا ترقی نہیں کر سکتے. انگریز تو ان باتوں پہ اعتراض کرتا ہے. لبرل لوگ جو ہے نا, ان کو تو استنجے پہ بھی وہ غصہ آتا ہے, یہ کیا ہے, کھڑے کھڑے پینٹ زپ کھولو پیشاب کرو نکلو یہاں سے, یہ کیا مولویوں نے بنایا ہے, وہ بیٹھو لیٹرین میں جانے کی دعا, لیٹرین سے نکلنے کی دعا ہے بھائی, وہاں بیٹھو پھر دو دو لوٹے پورے چھینٹے نہ پڑ جائیں. انگریز جو ہے نا ان باتوں پہ ہنس رہا ہے. تو ہم نے انگریز کو یہ سمجھانا ہے کہ بھائی جانے کی بھی دعا ہوتی ہے, کیونکہ اسلام تہذیب سکھاتا ہے بھائی واش روم بھی تمیز سے جاؤ. یہ کیا ہے, میں ایک دفعہ کسی دوسرے ملک میں تھا, ملک کا نام نہیں بتاؤں گا آپ کو, وہ اس ملک کی توہین ہو جائے گی. تو میں نے دیکھا کہ وہ ایک جہاز نئی فلائٹ آئی ہے, کچھ گورے اترے, میں پہلی مرتبہ یہ منظر میں نے دیکھا تھا, کچھ گورے اترے لائن سے کھڑے ہوئے ہیں. گورے اترتے ہی نا وہ سوٹ ٹائی میں تھے, بریف کیس ان کے ہاتھ میں, اور وہ یعنی عام جہاز نہیں تھا جو مسافروں والا جہاز ہوتا ہے, کوئی حکومتی اہلکار ہوں گے, رن وے پہ ہی اتر گئے وہ, پتہ نہیں رن وے پہ کیوں اترے, کیا حکمتی واللہ والا. تو وہ اتر کے سارے نیچے اترے اور میں نے دیکھا لائن سے کھڑے ہوئے ہیں بالکل. جیسے میں غور سے دیکھ رہا ہوں ایئرپورٹ کی جالیوں سے کہ یار یہ کوئی ان کی عبادت ہے کہ ایئرپورٹ پہ اترتے ہی ہم نے سب نے کیا کرنا ہے, لائن سے کھڑے ہونا ہے, لائن سے شاید کوئی عبادت کا ان کا طریقہ ہو, کوئی غیر مذہب کی ہو, یا یہ کوئی سیکیورٹی کے لوگ ہیں کیا ہے. میں بہت دیر سے کافی دیر دیکھ رہا ہوں کہ ہو کہہ رہا ہے, میں نے ساتھ والے میں نے کہا یہ کیا کہہ رہے ہیں, پیشاب کر رہے ہیں. میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں, سب پیشاب کر رہے ہیں کھڑے ہو کر, لائن سے کھڑے ہوئے کندھے سے, جیسے نماز میں ہوتے ہیں نا باجماعت, اور زبے کھول کے, وہ تو شکر ہے قریب نہیں تھے, شکر ہے قریب نہیں تھے, سب دھار لگا کے. تو بھائی اب اسلام اتنی تو تمیز سکھائے گا نا, کیا کر رہے ہو اللہ کے. تو ہمیں تو دنیا کو تہذیب سکھانی ہے, گھریلو نظام کو صحیح کرنا ہے. ہم اگر ابھی ان چکروں میں پڑیں گے تو اس لیے سب کے پاس قرآن و حدیث ہے. ایک آخری بات, بنیادی عقائد میں ہمیں تحقیق کرنے کا حکم ہے, اسلام کے جو بنیادی عقائد ہیں. اسی طرح جو بالکل اجماعی باتیں بدعت ہے, کونڈے مونڈے ہو گئے, اور یہ جو ہم جس طرح سے اپنی طرف سے جو ہم نبی کی یاد مناتے ہیں اور اس میں بہت زیادہ غلو کرتے ہیں, اور جس کا کوئی بھی اس کا دنیا میں قائل رہا ہی نہیں ہے, تو ایسی چیزوں میں ہمیں شریعت حکم دیتی ہے کہ بھئی تحقیق کر کے حقیقت تک پہنچو. باقی جو فروعی مسائل ہیں جو مجتہدین میں اختلافی ہیں, اس میں عوام کو تحقیق کی اجازت نہیں ہے. یہ نہیں کہ عوام کو ثواب ملے گا, اجازت نہیں ہے, آپ اس کے اہل نہیں. اور یہ قرآن سے ثابت ہے. قرآن میں جو آتا ہے نا کہ ہم نے قرآن و حدیث کو آسان کر دیا, تو قرآن سے مراد ہے نصیحت کے لیے آسان کر دیا, فقہی مسائل کے لیے آسان کر دیا, ایسا قرآن میں کہیں نہیں. اس کے لیے الگ آیتیں ہیں, اس سے پتہ چلتا ہے کہ مسائل کا استنباط, فروعی مسائل, اس میں قرآن بہت مشکل ہے. اب اس کے دلائل کیا ہیں یہ کسی اور وقت میں دوں گا, وہ بہت مشکل بنایا ہے, تبھی اس کے لیے فقہا ہیں, مجتہدین ہیں, وہ عام آدمی کا کام نہیں ہے. یہ بھی سب قرآن ہی سے ثابت ہیں یہ باتیں جو میں کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو, یہ بھی ہے نا دعا کے بعد میں ایک دو منٹ کی بات کروں گا تاکہ وہ جو موضوع میں جلدی سے کمپلیٹ کر دوں, تو جن لوگوں نے بیٹھنا ہوگا بیٹھیں, جنہوں نے جانا ہوگا جائیں, تو دعا کے بعد ریکارڈ کریں. جو میرا موضوع میں لے کے چلا تھا اس کو دو منٹ کے اندر اندر انشاءاللہ کمپلیٹ کر کے پھر اگلے ہفتے اس کو شروع کریں گے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیے آج کل جو ہے نہ تو ہم مکمل اسلام سے دستبردار ہوتے ہیں, نہ مکمل اسلام میں داخل ہوتے ہیں, مکمل اسلام سے ہٹتے بھی نہیں ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت یہ بنائی ہے کہ وہ گندگی سے اور برائی سے نفرت کرتا ہے. جیسے میں بتا رہا تھا کہ عرب جو تھے وہ بنیادی طور پر چند برائیوں سے نفرت کیا کرتے تھے, جن میں ایک جھوٹ بھی ہے, کیونکہ جھوٹ نہ انسان کے کردار کو مجروح کرتا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا کہ ان کے اندر کچھ اچھی کوالٹیز ہیں, کچھ برائیاں ہیں, تو ان کی جہت جب چینج ہوگی تو وہی برائیاں اچھائیوں میں تبدیل ہو جائیں گی. جیسے غیرت, غیرت غلط استعمال تھا غیرت کا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے غیرت کے رخ کو چینج کر دیا. اب کسی قوم میں اگر غیرت ہی نہ ہو,
اس کی اصلاح مشکل ہو جائے گی نا. غیرت ہے ہی نہیں تو وہ پہلے پیدا کرنی پڑے گی پھر صحیح غلط سے صحیح رخ پہ, تو پیدا کرنا بہت مشکل ہے. کسی بے شرم کو باشرم بنانا, کسی غیرت لیس آدمی کو غیرت مند بنانا, یہ کافی مشکل کام ہے. تو یہ کچھ بنیادی چیزیں ہوتی ہیں. اب ہم لوگ چونکہ باپ دادا سے مسلمان چلے آئے ہیں تو ہم کفر کی برائی برداشت نہیں کر پاتے ہیں کہ سب سے پہلا جرم یہ کرنا پڑے گا کہ اللہ کا انکار. اکفرت بالذی خلقک من تراب, جس نے بنایا اس کو انکار کر رہے ہو, اس کا انکار کر رہے ہو. اور اللہ نے اللہ کی محبت, خالق کی محبت ہماری فطرت میں ڈالی ہوئی ہے. آپ دیکھیں جو کافر بھی ہوتے ہیں نا, وہ بھی بات بات پہ او مائی گاڈ کہتے ہیں, گاڈ کا تصور ختم نہیں ہو رہا. ان ملکوں میں اللہ کا تصور ختم کرنے کی اتنی کوششیں ہوئی ہیں, اتنی تحریکیں ہوئی ہیں, اتنی محنت ہوئی ہے, مگر وہ بھی اپنے کلچر سے گاڈ کو نکال نہیں سکے ہیں. کیونکہ اللہ نے یہ چیز ڈال دی ہے انسان کی فطرت میں. اس کو صحیح خدا نہیں ملتا تو وہ جھوٹے خداؤں کو پوجنا شروع کر دیتا ہے. اگر اس کو کوئی صحیح بتانے والا نہ ہو نا یہ تمہارا خدا ہے, تو وہ جھوٹوں کی طرف آ جاتا ہے. تو بھائی جب ہم پورے دین سے نہیں نکل سکتے, اور انشاءاللہ نکلیں گے بھی نہیں, کیونکہ پھر تو ہمارا سارا سسٹم ہی تباہ ہو جائے گا نا. پھر تو نہ ابا کا پتا, نہ اما کا پتا, نہ چاچا کا پتا, نہ ماموں کا پتا, انکل انٹی ہو جائیں گے. دنیا میں جتنے بزرگ ہیں سب انکل بن جائیں گے, اور جتنی بزرگیاں ہیں, خواتین اپنے آپ کو بزرگ مانتی نہیں ہیں, لیکن ان میں جو قدرت کی طرف سے بزرگ بن چکی ہوں گی, اگرچہ وہ اس کو تسلیم نہ کریں, وہ سب ہماری کیا بن جائیں گی, انٹی. وہ ختم ہو جائے گا, خالہ پھوپھی سب سسٹم اوڑ جائے. تو ہم لوگ چاہتے ہیں کہ بھی ایسے نہ ہوں, ہم کسی کے ابو بھی بنے, ہم کسی کے چچا بھی بنے, تو بالکل آؤٹ ہو جائیں گے. تو بھائی جب ہم بالکل اسلام سے باہر نہیں نکل سکتے تو ایک فیصلہ کرو, یا تو اسلام صحیح ہے یا غلط ہے. اگر غلط ہے تو پھر پورا غلط, اگر صحیح ہے تو مکمل کیوں نہیں فالو کرتے. یہی اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں, ادخلوا فی السلم کافا, فرمایا مکمل اسلام کے اندر داخلہ چاہیے مجھے. بیٹھ گئے قاری صاحب, اسلام میں مکمل مجھے داخلہ چاہیے. آدھے تیتر آدھے بٹیر مت بنو. اور آگے فرمایا فَإِن زَلَلْتُمْ, اگر پھسل گئے, فَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, اللہ زبردست غالب ہے اور حکمت والا ہے. غالب کا مطلب وہ عذاب دے سکتا ہے تمہیں, حکمت کا مطلب اگر ابھی عذاب نہیں دے رہا تو اس میں حکمتیں ہیں, یہ نہ سمجھو کہ وہ تم سے خوش ہے. اور نبی نے کیا فرمایا اسی آیت کا مفہوم, میں اس پر اگلے ہفتے تفصیل میں بیان کروں گا انشاءاللہ. ابھی تو صرف تاکہ وہ جہاں سے شروع کیا تھا اس کو کوئی ٹھکانہ دوں. راستے میں بھی جب پیسنجر کو اتارا جاتا ہے تو کوئی جگہ ہوتی ہے نا جہاں اتارا جاتا ہے. اگر اسٹیشن پہ نہیں اتارا لیکن راستے میں, وہ لوگ کہتے ہیں یار کسی ایسی جگہ اتارتے کم از کم لیٹرین تو قریب ہوتا. لوگ کہتے ہیں نا ڈرائیور صاحب ایسی جگہ گاڑی اگر پنچر ہوئی ہے تو تھوڑا سا گھسیٹ کے آگے تو لے جاتے, تو ایسی جگہ اتار رہا ہوں جہاں انشاءاللہ واش روم کی سہولت موجود ہے. تو آگے پھر یہیں سے لے کے چلیں گے انشاءاللہ. تو اب اگر ہم اگر اسلام کو مکمل فالو کریں گے نا, تو پتہ ہے پہلا فائدہ کیا ہوگا. نبی نے فرمایا جو مکمل اسلام کو فالو کرتا ہے, ذاق طعم الایمان, اسے اسلام کا ذائقہ محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. اسلام میں اللہ نے بڑی مٹھاس رکھی ہے, اتنا لذیذ ذائقہ کسی مٹھائی اور لڈو کا نہیں ہے جتنا لذیذ اللہ نے اسلام کو بنایا. کیونکہ یہ کس کا دین ہے؟ اللہ کا. مان ص اللہ علیہ کل قرآن لتشقا, فرمایا ہم نے اس لیے قرآن یا اسلام نازل نہیں کیا کہ ہم تم کو مصیبت میں ڈال دیں, اس لیے تھوڑی کیا ہے. بعض دفعہ قانون بنائے جاتے ہیں پبلک کو پریشان کرنے کے لیے, بعض دفعہ ان کو مہذب بنانے کے لیے, ان کو ایک اچھی لائف دینے کے لیے, پاکیزہ زندگی دینے کے لیے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ مکمل جب اسلام میں داخل ہوگے تو نبی نے کیا فرمایا, کہ اللہ نے بھی کہا اور نبی نے بھی کیا فرمایا کہ کیا پہلی چیز, اسلام کی مٹھاس محسوس ہوگی. یہ جو آج کل ہو رہا ہے نا اسلام کڑوا کڑوا اور مولوی کڑوے کڑوے لگ رہے ہیں, یہ اس لیے کہ آپ پورے دین پہ آ نہیں رہے. مولویوں کے سر پہ سینگ نہیں ہے پھر بھی آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ان کے سر پہ سینگ ہیں اور یہ ٹکر مار دیں گے. ہم دور دور بھاگتے ہو, ہر شعبے کے قریب جانے کی کوشش کرتے ہو, مولویوں کو دیکھ کے تبلیغ والے کہیں جا رہے ہو گشت کے لیے, گلی سے ہی راستہ بدل لیتی ہے نا پبلک, وہیں سے پتلی گلی رکھی ہوئی ہے اس کے لیے, یار ادھر سے آئے تو ادھر سے نکل کے یہاں سے جاؤ. تو ایک دفعہ ہمت کر کے مکمل دین پہ آ جائیں, سارے کبیرہ صغیرہ گناہوں سے توبہ کر لیں, مزہ نہ آئے تو پیسے واپس. اور ایک اشکال ہوگا کہ بھائی سارے گناہوں سے کیسے بچیں گے, تو اللہ نے کہا ایک دفعہ توبہ کر لو
تو میں تمہارا شمار ان لوگوں میں کر دوں گا جو مکمل دین پہ چلتے ہیں، پھر اگر گناہ ہو جائے تو دوبارہ توبہ کر لو، لسٹ سے خارج نہیں کروں گا. نہیں آ رہی بات سمجھ بھائی؟ اگر ایک دفعہ غلطی ہو گئی تو ایگریمنٹ ٹوٹ گیا نا، تو رجسٹر سے نام اللہ ہٹا دیتے کہ یہ پورے اسلام کو فالو کرنے والوں میں نہیں، ان کو نکالو باہر. اللہ کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، ابھی ذرا دیکھو توبہ کرتا ہے کہ نہیں کرتا، توبہ کر لی رکھو باقی. اور پھر توبہ جتنی تگڑی توبہ ہے، ربڑ سے مٹانے کا کام بھی اتنا ہی تگڑا ہوتا ہے. اگر صحیح طریقے سے توبہ کی ہے تو اللہ کرامن کاتبین کو بھی بھلا دیتے ہیں اور اس کے نام و نشان بھی ختم کر دیتے ہیں. اور اگر اور تگڑی توبہ کی ہے، اتنا روئے اتنا منایا اللہ کو، تو یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، فرمایا گناہ کو نیکی میں بدل دیتا ہوں. تو بات جب بنے گی جب پورے دین کو فالو کریں گے، ہر ہر چیز میں، تجارت میں بھی، عبادت میں بھی. بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے اس میں آپ کو اس شریعت سے پوچھنا ہے، اپنی مرضی کی تربیت نہیں چلے گی. لوگ بچوں کو، کچھ لوگوں نے بچوں کو بہت آزادی دی ہوئی ہے، نہیں جی بچوں کو ڈانٹنا نہیں ہے. نہیں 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 ڈانٹنا نہیں، کہاں سے کہاں، کون سی کتاب میں لکھا ہوا ڈانٹنا نہیں ہے؟ وہ جی میں نے ایک یوٹیوب پہ ایک انگریز کا لیکچر سنا تھا، مجھے لوگ ہر طرح کے فون آتے ہیں نا، وہ کہہ رہا تھا کہ بچوں کی نفسیات ایسی ہوتی کہ ڈانٹا تو بچے کی گروتھ نہیں ہوگی، یہ کچھ ہوگا، کچھ انگلش میں کچھ ہوگا باہر، تو وہ نہیں ہوگا. میں نے کہا پھر باقی چیزیں بھی اس انگریز سے پوچھو، اس کی اپنی ہو گئی تربیت ہے بھائی؟ جو اپنے ابا کو اولڈ ہاؤس میں داخل کر رہا ہے اس لیے کہ ابا سے پٹا نہیں ہے بچپن میں. ابا سے پٹا ہوتا نا، ابا سے جو بچہ بچپن میں پٹ گیا وہ بڑھاپے میں ابا کا احترام کرے گا. ہاں بے تحاشا نہ مارا جائے، اور ہر وقت پیٹنے پیٹنے کا کام نہ ہو، محبت بھی ہو، بچوں کو عزت بھی دی جائے، اور کبھی کبھار بلا وجہ یہ بتانے کے لیے کہ میں باپ ہوں ایک دو رگ رکھ کے لگا دی. صرف میرے بڑے بھائی نے ایک دفعہ میری ٹھکائی لگائی تھی، ایک دفعہ لگائی تھی. میں نے اپنے بڑوں سے شکایت کی، وہ مجھ سے 12 سال عمر میں بڑے، اور میں مولوی بن چکا تھا اس وقت، یعنی بچہ نہیں تھا. میری ٹھکائی لگائی، ٹھکائی بھی ہینڈر سے، پائپ تھا پائپ اس سے مارا، میں پگڑی پہن کے بیٹھا ہوا تھا، بڑے بھائی نے ٹھکائی لگائی. کچھ بات چل رہی تھی، ہمیں ایسا نہیں کہ میں بالکل دودھ کا دھلا ہوا تھا، میری بھی غلطی تھی، ٹھیک ہے؟ تو بلکہ شاید غلطی ہی میری تھی. تو میں نے اپنے بڑوں سے شکایت لگائی، بڑے بھائی نے مارا ہے. تو انہوں نے مجھ سے کہا، میں نے کہا اب یہ بٹھائیں گے جرگا ہوگا کہ غلطی کس کی تھی. انہوں نے یہ کام ہی نہیں کیا. انہوں نے کہا بڑے بھائی سال میں کتنی دفعہ مارا ہے؟ میں نے کہا ایک دفعہ. انہوں نے کہا بڑے کے بڑے ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو سال میں ایک دفعہ بغیر وجہ کے مارنے کی اجازت ہونی چاہیے، تاکہ یہ پتہ چلے کہ وہ بڑا ہے اور تم چھوٹے ہو، دوسری دفعہ مارے تو پھر کمپلین کرو. بھائی بس سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ کس کی تعلیمات ہیں بھائی؟ اسلام کی ہیں. کہ وہ بڑا کس بات کا ہے؟ اب ابا نے کیوں کہہ دیا، بچے آ کے پوچھتے ہمارے ابا نے آج یوں کہہ دیا، تو اب کیا ابا کے خلاف ایف آئی آر کٹواؤ گے یا جرگے بٹھاؤ گے کہ ابا نے؟ بھائی وہ ابا ہے، اس کے اتنے احسانات ہیں، اگر ایک دفعہ اس نے غلط ڈانٹ لگا دی، غلط ڈانٹ دیا تو اس کی برداشت کرو نا پھر. تو یہ اسلام ہے. اور یہ جو ایف آئی آر کٹوانا ہے، ابا نے تھپڑ مارا تو فون کرتے ہیں نا، یہ کیا ہے؟ یہ انگریز ہے، یہ یورپ امریکہ کا کلچر ہے. تو یا تو ادھر چلے جاؤ یا پورے ادھر آ جاؤ. تو ادھر مسجد میں آ رہے ہیں تو اس لیے آ رہے ہیں نا کہ اسلام کیا کہتا ہے وہ سیکھنے کے لیے. تو اولاد کی تربیت کے معاملے میں بھی ہم نے اسلام کو فالو کرنا ہے. گوروں سے صرف پنکھے لیں، موبائل لیں، ٹی وی لیں، اور آپ ان سے ٹیکنالوجی لیں، وہ ہمارے پاس نہیں ہے. ہمارے پاس، ہم اس میں بہت پیچھے ہیں. تہذیب اللہ کا واسطہ، آپ ان سے گوریاں بھی لیں آپ ان سے، میں تو اس کا بھی قائل ہوں، شادیاں بھی کریں وہاں جا جا کے، تاکہ ان کے بدن سے ہماری اولادیں پیدا ہوں. لوگ امریکہ سے فون کرتے ہیں، حضرت گوری جو ہے نا وہ میرے ساتھ فری ہوئی، میں کہا شادی کرو بھائی. کہتے انگریز لڑکی سے میں شادی کیوں نہیں بھائی، وہ کسی سے تو کرے گی، اس سے پھر عیسائی بچے پیدا ہوں گے، تم کرو گے تو کیا بچہ پیدا ہوگا؟ مسلمان ہو. موجہ ہی موجہ، یہ اسلام ہے. تو جو ہے کیا نام ہے، کتنے آسانی ہے. تو ہم نے ان سے ہر چیز لینی ہے، ٹیکنالوجی، تہذیب ان سے، اور پھر اس گوری کو اپنی تہذیب سکھاؤ. ایسا نہ ہو کہ وہ گوری آئے تو تہذیب بھی، تم بھی اپنی بچیوں کو پھر اسکرٹ پہنا کے اس سے پہلے ایگریمنٹ کرو کہ میرے بچے جو ہے نا، جب تم سے جو بچے پیدا ہوں گے وہ
कपड़े हम लोग पूरे पहनते हैं। हमारे यहाँ लड़कियों के लिबास पे, लड़कियों के कपड़े पे पैसा भी खर्च होता है और कपड़ा भी खर्च होता है। तुम्हारे यहाँ लड़कियों के कपड़ों पर सिर्फ पैसा तो खर्च होता है, कपड़ा खर्च नहीं होता। तो हम लोग के यहाँ पैसे भी खर्च होते हैं और कपड़े भी खर्च होते हैं। तो तहजीब हमने इस्लाम से लेनी है, इबादत हमने इस्लाम से लेनी है, हुकूक हमने इस्लाम से लेने हैं। किसके क्या हुकूक हैं? तो यही अल्लाह कह रहे हैं कि पूरे इस्लाम में दाखिल हो और हम लोग उसके लिए तैयार नहीं। तो इसलिए फिर मजा नहीं आता इस्लाम पे चलने में। तो मजा जब आएगा जब आप मुकम्मल फॉलो करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।